अच्छा साबिर भाई, एक सवाल आपसे और करता हूँ। ये बताइए, 40 दाने हमने ले लिए, इसमें हमें नफ़ा और नुकसान का बताएं, और ये बताएं हमें इसकी राय परवरिश कैसे करें, ये भी बता दें ज़रा सा हमें। अच्छा, 40 बकरे का भाई, तो पहला तो ये है एक्सपीरियंस थोड़ा बहुत आपको होना चाहिए। ठीक है, एक्सपीरियंस जब आपको नहीं होगा तो आप नुकसान ही उठाएंगे। तो एक्सपीरियंस किस चीज़ से करें? आप अगर हमारे साथ बकरे लेने आते हैं ना, तो आप 10 मिनट बैठ जाएं, ठीक है, उसमें आपको सारी मालूमात देंगे। दूसरा, एक्सपीरियंस, ये हमने किताब तैयार की हुई है, वो आपको फ्री कास्ट देते हैं, जो इनके बीमारी के हवाले से, खुराक के हवाले से, वनडे के हवाले से जो है ना, हमने इनकी जो तैयारियां की जाती हैं वो आपको बताएंगे। तीसरा, इनकी जो कीमत की आपने बात की है ना, कीमत आपको बताता हूँ। तीसरा, आपने बोला यार साबिर भाई इसका नफ़ा कितना है? भाई 40 बकरा आप ले लेते हैं ना, कम से कम आपको बोल रहा हूँ, जो आपको फार्मूले बताऊँ आप उन पे अमल करें, इंशाअल्लाह ताला 60 से 70 लाख रुपए की बचत है। अगर आप उनको फॉलो नहीं करते, चलो इंसान से टाइम नहीं होता, छोटी मोटी गलती हो जाती है, तो आप एक काम ज़रूर करें, कम से कम आपको 20 से 30 लाख तो आपका कहीं नहीं गया। जितने दिन रखेंगे उतने दिन आपको बचत आएगी। जितने दिन आप देखें, आप बकरा तो ले लेते हैं, तवज्जो नहीं करते, इसमें मेरी गलती तो नहीं है, गलती तो आपकी है। अब जानवर एक खाना नहीं खा रहा, उसको मिसाला दें, जानवर ऑटोमेटिक खाना खाएगा, उसको नमक दें, खाना खाएगा। आप नमक ना दें तो उसमें हमारी गलती तो नहीं है, गलती तो आपकी है। अगर जानवर के साथ प्यार करें तो जानवर ही प्यार करता है। आप तवज्जो ना दें, आप जानवर ले लेते हैं, आप एक जानवर के साथ बंदा रहता है, जानवर जब खाना खा रहा है, मालिक का हक बनता है उसके साथ खड़ा हो जाए, उसको भी महसूस हो ये जानवर खाना खा रहा है, ये नहीं खा रहा, क्यों नहीं खा रहा, बुखार है तो उसको हल्की सी मेडिसिन दे दें, देसी इलाज है वो भी आपको बता दूंगा। अगर जानवर आपकी खुराक जो है ना तंदुरुस्त है, बकरा है, मस्ती भी कर रहा है, तो उसको देसी मिसाला दें, उससे जानवर आपका अच्छा कद भी करेगा, वजन भी करेगा। यानी कि आप 40 बकरा लेते हैं तो इनके फायदे बहुत ज़्यादा हैं। आप घर की छत में भी पाल सकते हैं, घर के अंदर भी पाल सकते हैं, ठीक है ना। तो बकाया मजीद शहजाद भाई आप बताएं और क्या चीज़ मैं आपको बताऊं इनमें। साबिर भाई बताएं, ये सर्दी में इसको कौन सी खुराक देनी चाहिए? भाई सर्दी की बेस्ट खुराक है ये, बेस्ट, ठीक है। तो उसके लिए मैं एक और वीडियो बना रहा हूँ। भाई पहला नंबर, आप 2 काम जरूर करें, बकाया करें ना करें वो आपकी मर्जी है। पहला काम, ठंडा पानी इसको ना पिलाएं, जितना हो सके ताज़ा फ्रेश पानी या हल्का सा गर्म करके उसमें नमक डाल के वो दें। रात के टाइम गुड़ लाजमी दे बकरे को, ठीक है, उससे जानवर आपका सेहत भी करेगा, बीमार भी नहीं होगा। प्राइस भी बताओ, ये भी बताएं कि जो नेट में जो हम देखते हैं बड़े बड़े बकरे, ये 5 लाख का बिका है, ये 6 लाख का बिका है, उससे भी हमें दिखाएं कि हमें उससे भी ज़्यादा फायदा हो। भाई शहजाद, ये सारे खुराक की बात है, ठीक है। जो फार्मूले हमारे साथ बंदे आते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह लाखों लोग जो है ना काम कर रहे हैं, काफ़ी लोग हमसे माल ले गए हैं, उससे फ़ायदे भी ले रहे हैं नेट पे ना। तो आप लोग भी अगर लेते हैं ना, आप देखें बकरा जो 5-6 लाख का है, अब तो दिन ईद के लिए कम है ना, तो बकरा बोले अभी 1 साल या 1.5 साल की उम्र का बकरा हो, जो कद हार्ड बुत में मजबूत हो। ये तो नहीं है आप छोटा बकरा मंडी से जाके ले आएंगे धोंदा चौका, वो साल का होगा, तो वो तो नहीं बनता, उसके मैदे सही नहीं होते। बकरे का मैदा वो जिसका साफ होता है वो बकरा तैयार होता है। आप देखें जितने बकरे खड़े हुए हैं सारे खीरे हैं, इनके मैदे आप देखें, और इनकी जो जिसामत है ना, ये चीज़ देखी जाती है, ये चीज़, ये गोल्डन होता है, गोल्डन बकरा इसे कहते हैं, गोल्डन। ये 5-6 लाख का तो नहीं बिकेगा, 2 लाख से 2.5 लाख तक, बड़ा जोर लगा के 3 लाख तक कम से कम, यानी कि आपने हल्की से हल्की खुराक दिए तो 1.5 लाख रुपए का सेल होगा। आपका खर्चा आएगा, अगर 1.5 से 2 लाख का बेचना है, 10,000 12,000 रुपया। अगर आप 2 से 3 लाख तक सेल करते हैं तो 20 से 22,000 रुपया आपका खर्चा आएगा इन बकरों के ऊपर। 40 बकरे के ऊपर आप पालते हैं, एक बकरे का खर्चा ये मैंने आपको बताया है। बकाया कीमत के हवाले से अगर बातचीत करते हैं आप लोग, तो कीमत आपको जो मैं दे रहा हूँ ना, आप मंडी पे लेने जाते हैं ना, काफ़ी मसले मसाइल होते हैं। नेट पे कैमरे लोग जूम करके आपको दिखा रहे होते हैं, तो फिर आप उधर जब जाते हैं तो आपके सामने होता है कचरा। नेट पे पोस्टरों पे, तस्वीरों पे एक चीज़ लाख रुपए के ना ऊपर लिखा होता है 30,000 रुपया, 25,000 रुपया।
یہ سراسر آپ کے ساتھ ایسے دھوکہ کرتے ہیں ویوز بڑھانے کے لیے, ویڈیو کو دکھانے کے لیے. بھائی آپ ان بندوں سے رابطہ کریں جو آپ کے ساتھ ہر ٹائم کھڑے ہوں. آپ کو ساتھ بیماری ہے جانوروں میں, معلومات کریں, کال کریں. آپ کو خریداری کرنی ہے کال کریں. آپ منڈی پہ ہیں, آپ کے ساتھ ہیلپ نہ کروں تو پھر آپ بتائیں. ہر طرح کے آپ کے ساتھ سپورٹ کرتے ہیں. منڈی پہ آپ کو پتہ ہے کافی مسئلے مسائل ہوتے ہیں, نئے بندے پریشان ہوتے ہیں. جیسے کہ پنجاب سے لوگ آتے ہیں تو ہم جنوبی پنجاب سے ادھر جاتے ہیں, تھوڑی ٹینشن بھی ہوتی ہے. میں نے پہلے بولا ہوا ہے, آپ منڈی کرنی ہے پہلے فارم پہ آئیں. فارم ہمارا پہلے آتا ہے, ناشتہ کریں, پھر فارم وزٹ کریں, پھر منڈی وزٹ کریں, پھر فیصلہ آپ کریں منڈی سے لینا ہے یا فارم سے لینا ہے. منڈی پہ جتنی ہیلپ ہوتی ہے آپ کے ساتھ وہ ہم کریں گے. آپ فارم پہ آ کے کرتے ہیں تو فارم پہ جتنی ہیلپ ہوگی وہ ہم آپ سے کریں گے. بقایا ان کی قیمت آپ کو بتا دوں, یہ دیسی بکرے ہیں بھجن, پاکستان کی تمام نسلیں میں نے ایڈ کر کے دی ہیں. ان کی قیمت آپ کو فائنل دے رہا ہوں. آپ 2-4 بکرے لیتے ہیں, 5 لیتے ہیں, 6 لیتے ہیں, ان کی قیمت الگ طے ہوگی. لاٹ کی قیمت الگ طے ہوگی. لاٹ والا بندہ فائدہ بھی اٹھا لیتا ہے. اب دیکھیں 2 سے بھی کام شروع کرنا ہے, 10 سے بھی کرنا ہے, 20 سے بھی کرنا ہے. کرنا تو ہے, ٹھیک ہے, آج بھی کرنا ہے, مہینے بعد بھی کرنا ہے, سال بعد بھی کرنا ہے. وجہ یہ ہے ابھی سے کام اسٹارٹ کریں. جتنے عید نزدیک آتی جائے گی مال اتنا مہنگا ہوتا جائے گا. وجہ یہی ہے جتنا بکرا بڑا ہوگا اس کی قیمت اتنی بڑی ہوگی. اب آپ یہ بکرا لیتے ہیں ڈبل ہڈی میں اور موٹی ٹانگ میں, موٹے پیر میں, میں آپ کو کچھ 40-50 ہزار کا نہیں دے رہا. ہمارے ڈی جی خان میں 1500-1600 روپے کلو گوشت ہے, اس کے مطابق آپ کو قیمت دے رہا ہوں. آپ جاتے سیل کریں 5 سے 8 ہزار روپے بکرا, آپ کو انشاءاللہ منافع دے گا. بقایا جو شہزاد بھی آپ بول رہے تھے بڑے بڑے شہروں, کون سے شہروں میں جو ہے نا بکرے زیادہ سیل ہوتے ہیں, تو کس طرح آپ نے بولا تھا؟ میں نے کہا یہ جو ہے کراچی, پشاور, لاہور, یہ بلوچستان وغیرہ ہو گیا. ایک بات آپ کو بتاؤں, جن شہروں میں چھوٹے بکرے یا جن شہروں میں زیادہ غریب لوگ ہیں نا, تو وہ کیا کریں, جو بڑے شہر کی منڈی ہے نا آپ ادھر لے جائیں جانور. لاہور کی سب سے بڑی منڈی شاہپور ہے, سگیا پل ہے, اور راول پنڈی کی بڑی منڈی باٹا چوک ہے, اور پشاور کی منڈی میرے خیال سے گندل ہے یا کون سی ہے, سیفل. کراچی کی سراب کوٹ بڑی منڈی ہے, بڑا ویر کے قریب ہے سیفر کی منڈی, وہ بہت منڈی ہے, ایک رنگ روڈ پر ہے. گجرات منڈی ہے, فیصل آباد منڈی ہے, اور بقایا چکوال کی منڈی اپنی ہے, سرگودا کی اپنی منڈی ہے, اور بقایا آپ کو پتہ ہے گجرانوالا کی اپنی منڈی ہے. آپ جو مین منڈی ہے نا, جب عید کے دنوں مال بیچنا ہے نا, ادھر آپ کا مال صحیح ٹکا کے بکے گا. یعنی کہ ایک جگہ پہ آپ کے گھر لاکھ روپے بول رہے ہیں نا, ادھر 1.5 لاکھ. آپ کے شہر میں 1.5 لاکھ بول رہے ہیں تو ادھر 2 لاکھ 2.5 لاکھ روپے کا. کسٹمر دیکھیں, بندہ جس کی جتنی گنجائش ہوتی ہے نا اس کے مطابق لیتا ہے. آپ پلوانوں کا شہر گجرانوالا, ادھر 10-10 لاکھ تک بھی بکرا لیتے ہیں. لاہور میں بھی اسی طرح ہے. بھائی آپ گھر کے اندر بیچیں گے تو آپ کو کیسے بکے, تھوڑا چلنا پڑتا ہے. آپ عید سے 4 دن 5 دن پہلے لے جائیں, آپ کے 1 گھنٹے کے اندر بکرے سیل ہوں گے, یہ آپ کو بتا دوں. اب قیمت کے حوالے سے بات کرتا ہوں, بکرے آپ کو چیک کرا دیتا ہوں. اگر آپ لاٹ میں خریداری کرتے ہیں نا ایک ساتھ. اچھا جی, جو بکرے آپ کو بتا رہا ہوں نا ویور, ماشاءاللہ یہ وہ بریڈ ہے جو عید پہ ماشاءاللہ بچڑے کی طرح تیار ہوتے ہیں. قیمت کے حوالے سے بھجن اتنی سستی آفر, یہ آفریں نہیں دیتے, اس طرح سمجھے آپ کو ایک گفٹ دیتے ہیں جس سے آپ اپنا کاروبار شروع کریں اور آپ کی اچھی خاصی انکم آتی رہے, جاتی نہ رہے. آپ دیکھیں بکرے پال لیتے ہیں نا تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کی جو بچت ہے نا, بچت آپ کو میں نے بتائی ہے. ان میں بیتل بکرا, راجن پوری بکرا, ابلک بکرا اور شیرا کلر بکرا, راجن پوری بکرا اور مکھی چنا بکرا, یہ سارے کراس بریڈ ہے. کراس بریڈ کا آپ کو پہلے سے بتایا. جو بکرا اگر محنت کرتے ہیں نا, محنت رزق اللہ پاک دیتا ہے, انسان کی سوچ سے بھی زیادہ دیتا ہے. کاروبار تب ہوتا ہے جب بندہ ایک دوسرے کے ساتھ ہیلپ کرتا ہے, ٹھیک ہے. بندہ تب کامیاب ہوتا ہے جب ایک دوسرے سے مشورہ کر کے, جو خوراک کے حوالے سے اور تھوڑی سی معلومات کے حوالے سے آپ کے ساتھ ہر قسم کے ہیلپ کی جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. آپ صابر گوٹ فارم پہ آئے نا, پاکستان کا با اعتماد ادارہ ہے, جی ٹی روڈ کے اوپر ہی ہے. اور قیمت کے حوالے سے مکھی چنا, راجن پوری, جس کوالٹی میں بکرا ڈالیں, بڑا بکرا, قیمت آپ کو 30,000 کے حساب سے دے رہا ہوں. بڑے بکرے
اگر آپ چھوٹے بکرے لیتے ہیں نا, ایک چیز ہوتی ہے یار میں کھڑے ہو کے ویڈیو بنا رہا ہوں, لوگ کیا کرتے ہیں ایسے فل کیمرہ نزدیک کر کے پھر آپ کو بولتے ہیں یار یہ تو بہت بڑے بکرے ہیں. بھائی کانٹے میں وزن ڈالیں, اگر وزن کم ہوا تو بکرے آپ کو فری دوں گا. 20 کلو سے لے کر 35 کلو تک بکرا لائیو ویٹ زندہ اس کے اندر ہوگا. میں یہ نہیں بولتا سارے 20 والے ہیں یا سارے 35 والے ہیں, جو بھی ہوں گے آپ کے سامنے ہوں گے. یہ مال آپ دیکھ رہے ہیں, ریکارڈنگ سن رہے ہیں, تو اگر آپ کو چاہیے انشاءاللہ تعالی میرا واٹس ایپ نمبر لکھ لیں 0336 232 7777. کاروبار اسٹارٹ کریں اور جن سے انشاءاللہ تعالی ان میں کافی کچھ آپ کو سیکھنے کو ملے گا.